وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ کا ایم کے ایم کے رہنما امین الحق کو ٹیلی فون، سیاسی اختلافات بات چیت سے حل کرنے، آئندہ ایسی صورتحال پیدا نہ کرنے اور واقعے کو لسانیت کا رنگ نہ دینے پر اتفاق، واقعے میں اگر کوئی جاں بحق ہوا تو پوسٹ مارٹم کرانے پر مشاورت، وزیر اعلی سندھ کا واقعے میں زخمی ایم پی ایس صداقت حسین کو بھی ٹیلی فون، خیریت معلوم کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔